السلام علیکم گائز، آج ہے ہمارے پاس جوائنٹ لیسز اور اس میں ڈفرینٹ کلرز ہیں، ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہے اور اس پہ لائٹ ڈارک شیڈ ہے، اس میں 12 سے 15 کلرز اس میں ہیں۔ اس میں آج دکھاؤں گی آپ کو بلیک، پیچ، پنک، بلو، گرین اور ڈفرینٹ کلرز میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو میں لائٹ کلر دکھاتی ہوں، اس میں لائٹ ریڈ، پیچ، گرین، اورنج اینڈ مچ مور کلرز۔ یہ گولڈن ہے اور اس کے علاوہ میں آپ کو وائٹ دکھاتی ہوں، یہ دیکھیے وائٹ کلر اس کے اندر ہے، 14 گز کا بنڈل اس کے اندر ہے، یہ سب کے جی کے حساب سے ہیں۔ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں، شکریہ، اور یاد سے ہمارے چینل کو سبسکرائب، کمنٹس اور لائک کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔